کا وقت تھا معصوم کلیاں مسکراتی تھی، ہوائیں غیر مقدم کے ترانے گنگناتی تھی، ابھی جبریل اترے بھی نہ تھے گاوے کے ممبر سے، کہ اتنے میں صدا آئی عبداللہ کے گھر سے، مبارک ہو مبارک ہو مبارک ہو سرا تشریف لے آئے، مبارک ہو محمد مصطفیٰ تشریف لے آئے، جشن مجاؤ مل کے نور والا آیا ہے، جشن مجاؤ مل کے السلام جانے عالم، السلام ایمان عالم، شاہِ دی سلطان عالم، صلوات اللہ علیہ، بانی مکہ والی طیبہ اور دنیا کے والی، والی مکہ والی طیبہ اور دنیا کے والی، آمین نبی کے گھر آئے میں کی ڈالی ڈالی، سارے نبی یہ کہتے ہیں، سارے نبی یہ کہتے ہیں، چلو جشن مناؤ مل کے مل کے مل کے، جھنڈے لگا جب گلیاں سجاؤ سرکار کے نعرے لگا، ہر جشن نبی رونق لگے دل جان سے سارے گا، ممی لال والا ہے جشن مجاؤ مل کے، ممی لال والا ہے زباں پر اشرق البدر علینا کی صدائیں تھیں، دلوں میں مادا للہ دائی کی دعائیں تھیں، وہ ننی بچیاں چھتوں پہ چڑھ کر دف بجاتی تھیں، رسول پاک کی جانب اشارے کر کے گاتی تھیں، مولا البدر علینا من سنیات الوداع، وجب الشکر علینا ما دعا للہ دعا، کہ ہم ہیں بچیاں نجار کے آلی گھرانے کی، خوشی ہے آمنہ کے لال کے تشریف لانے کی،